لبيك يا حسين يا حسين يا حسين مولا علی علیہ السلام کے روضے باب قبلہ شارع رسول سے یہ مناظر آپ کو پیش کر رہا ہوں. مولا امیر کے اس گنبد کو, غم زدہ گنبد کو دیکھ کر پرسا دے بالکل قریب سے کر رہا ہوں. یقیناً دیکھ کے آپ کے ایک مرتبہ سینے پہ ہاتھ مار کر کے نہ آئے اسے. میرے مولا دنیا بھر کے حضرت دار نے, ہر حضرت دار نے آپ کو پرسا دینے کے لیے التماس کی ہوئی ہے. میرے مولا دنیا میں جہاں جہاں فرش حسین, فرش اعضاء حسین ہے, میرے مولا ان سب کا یہ عزاداری, پرسہ داری اور لنگر و نیاز اپنی بارگاہ میں قبول کرنا. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. پانچ محرم الحرام, چھ محرم الحرام کی رات کل صبح کربلا کی طرف روانگی اور تمام مناظر کربلا کے آپ کو دکھائے جائیں گے. یا حسین یا حسین یا حسین. یقیناً اتنے خوبصورت طریقے سے جو آپ کو یہ منظر دکھایا ہے ایک امام بار کا خوبصورت, جسے دیکھ کے یقیناً آپ نے مجھے دعا دی ہوگی. میں آپ کے ساتھ شاکر علی میں یقینا جب اشرف اراد سينجلي بولايتك يا علي يا علي يا علي. حيدا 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 يا علي يا علي يا Thank you.
حسين يا حسين میرے مولا میرے آقا مولا علی علیہ السلام کے روضے کے سامنے محرم الحرام کا یہ جلوس یقینا دیکھنے کے بعد آپ مجھے دعا دیں گے میں آپ کے ساتھ شاکر رکھ لیجا بھی لبیک یا حسین علیہ السلام کا روزہ اور اس کے سامنے مولا کو سلام پیش کیا گیا پرسہ دیا گیا نظر پر جیسے زری پر ایک مرتبہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہنا یا حسین میرے مولا دنیا بھر سے جہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں ان سب کی طرف سے پرسہ دے رہے ہیں یا حسین انشاءاللہ تمام مقام و قدسات جو کربلا میں ہیں مقتل گائے علی اکبر مقتل گائے باب الحوائج علی اصغر مولا غازی عباس مولا غازی عباس کے بازو اور شہر فضا خیمے کا تمام مقامات کی زیارت کل سے انشاءاللہ کرائی جائے گی کربلا سے یا حسین یا حسین شباب علی اکبر شباب جوانی کو کہتے ہیں جوانی علی اکبر امام بارگاہ ہیئت موقف نجف الحشرف ینادی یا حسین نجف الشرف کے مومنین پکارتے ہیں یا حسین مولا علی السلام کے روضے سے یہ مناظر آپ کے سامنے یقیناً آپ کو دیکھ کے ایک سکون ملا ہوگا نجف الشرف کے یہ مقامات اور جس طرح کے جلوس آپ کو دکھا رہا ہوں ان دنوں میں جہاں پر کوئی بھی ظاہر یہاں پہ نہیں پہنچ پایا تو یہ مناظر دیکھنے کے بعد مجھے دعا دیں گے انشاءاللہ یا حسین کہتے ہوئے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا لائک کر کے اس ویڈیو کو لائک کرنے کے بعد شیئر کیجیے گا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین اللہ اکبر اتنا بلند پرچم ہے زندہ باد دنیا کے ہر علمدار پرچم اٹھانے والا زندہ باد مولا حسین مولا غازی سرکار ان کو سلامت رکھے یا حسین یا حسین اتنا بلند پرچم آپ نے شاید ہی دیکھا ہو کسی کے ہاتھوں میں سوائے چیلم اور محرم الایام کے ایام میں اللہ اکبر یہ جذبہ ہوتا ہے مومن کا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یا حسین علی مولا حیدر مولا حیدر حیدر مولا حیدر یا حسین علی مولا علی مولا زبا کے ساتھ دل مولا علی مولا یا حسین علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا یا حسین یا حسین علی مولا میں صدقے جاواں غازی عباس علمدار تیرے پرچم پہ صدقے علی مولا حیدر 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 یا فخر المخیم اے خیمے گاہ میں رہنے والوں کا فخر غازی عباس تم پر سلام یا سفینۃ الحسین میں سوار ہونے والے تم پہ سلام اللہ اکبر حسین ایک سفینہ ہے جو اس میں سوار ہوا وہ کامیاب ہو گیا نجات پا گیا اللہ اکبر میرے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا روضہ یہ جلوس کے مناظر آپ کے سامنے لبیک یا علی